بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم پیارے دوستو، ایٹا پور یو ٹیسٹ کی جانب سے آپ سب دوستوں کو اپنی چینل میں ویلکم کرتا ہوں۔ تو پیارے دوستو، ابھی میں اپلوڈ کرنے والا ہوں یعنی اسٹیبلشمنٹ ڈپارٹمنٹ میں یعنی جونیئر کلرک کی پوسٹ کے لیے جو پیپر ہو چکی ہے یعنی آج کی دن یعنی 17/1/2021 کو۔ تو چلیے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے آپ سب دوستوں سے ریکویسٹ ہے، اگر آپ میرے چینل پر نئے ہو تو پلیز میرے چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور شیئر کیجیے۔ اس میں کوشچن نمبر 9 سے ہے، کوشچن نمبر 59، وچ فیچر ڈو یو یوز ٹو کریٹ اے نیوز پیپر لائک ڈاکومنٹ؟ تو اس میں جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے آپشن بی یعنی کالمز۔ کوشچن نمبر 60، بلینک از دا اونلی فرٹائل ڈیزرٹ ان دی ورلڈ؟ تو اس میں جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے ترپارکر ڈیزرٹ۔ تو اس میں صحیح آپشن یہی ہے۔ نیکسٹ کوشچن پہ آتے ہیں۔ نیکسٹ کوشچن ہے کوشچن نمبر 61، ایٹ دا ٹائم آف پارٹیشن کشمیر واز رولڈ بائی اٹس ہندو مہاراجا ہری سنگھ؟ اس میں کریکٹ آپشن آپشن اے ہے۔ کوشچن نمبر 62، ہمالیہ ماؤنٹینس آر لوکیٹڈ ان ساؤتھ ایسٹ ایشیا؟ اس میں کریکٹ آپشن آپشن ڈی ہے۔ کوشچن نمبر 63، بلینک واز دی فرسٹ یورپین ایکسپلورر ٹو ریچ انڈیا بائی سی؟ اس میں کریکٹ آپشن ہے واسکو دی گاما۔ نیکسٹ کوشچن ہے کوشچن نمبر 64، پاکستان موسٹ آف دا ریور فلو ان ٹو انڈس ریور؟ یعنی آپشن سی اس میں کریکٹ ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے کوشچن نمبر 65، ہو ڈیزالوڈ دا فرسٹ کانسٹیٹیوشن اسمبلی آف پاکستان؟ تو اس میں کریکٹ آپشن ہے ملک غلام محمد، اس میں آپشن بی کریکٹ ہے۔ نیکسٹ کوشچن پہ آتے ہیں، چوز دا ورڈ اپوزٹ اینڈ میننگ ٹو اکمپلیسا؟ تو اس کا جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے اپوننٹا یعنی آپشن ڈی اس میں کریکٹ ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے کوشچن نمبر 67، واٹ از دا الٹیمیٹ گول آف لائف؟ یعنی یہاں پر الٹیمیٹ جو ہے اس کی کریکٹ میننگ کیا ہے؟ تو اس کی کریکٹ میننگ جو ہے وہ ہے فائنل یعنی آپشن سی اس میں کریکٹ ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے کوشچن نمبر 68، دا سیکرٹری سیٹ نو ڈیسیجن کین بی ٹیکن ایٹ دا مومنٹ؟ آئی تھنک اس میں کریکٹ آپشن ہے آپشن سی۔ اگر آپ کو صحیح آپشن آتا ہو تو پلیز مجھے کمنٹ میں لکھیں۔ تو کوشچن نمبر 69، نو ون ہیز ایور ڈیپیٹڈ می ان دا ڈیبیٹ کمپٹیشن؟ تو اس میں اس کا کریکٹ پیسی وائز آپ نے معلوم کرنا ہے۔ آئی تھنک اس میں کریکٹ آپشن ہے آپشن بی۔ اگر آپ کو صحیح آپشن معلوم ہو تو آپ مجھے کمنٹ کریں۔ کوشچن نمبر 70، بلینک یو تھنک دے آر کمنگ ٹو نائٹ؟ تو اس میں جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے ڈو یعنی ڈو یو تھنک دے آر کمنگ ٹو نائٹ؟ نیکسٹ کوشچن ہے کوشچن نمبر 71، کوشچن نمبر 71، دا پلیس بلینک دی لائیو از ویری انہیلدی؟ تو اس میں جو کریکٹ آپشن ہے ویئر یعنی آپشن اے اس میں کریکٹ ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے کوشچن نمبر 72، ہی از ویک فرام دا النیس بلینک ہی ہیڈ ریسنٹلی؟ تو یہاں پر کریکٹ آپشن ہے آپشن سی یعنی ہی از ویک فرام دا النیس وچ ہی ہیڈ ریسنٹلی۔ تو اس میں کریکٹ آپشن آپشن سی ہے۔ کوشچن نمبر 73، وچ پازیٹیو ریئل نمبر از ایکول ٹو دا کوارٹر آف اٹس کیوب روٹ؟ تو آئی تھنک اس میں کریکٹ آپشن ہے آپشن ڈی۔ نیکسٹ کوشچن پہ آتے ہیں۔ نیکسٹ کوشچن ہے کوشچن نمبر 74، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی والد ماجدہ کہاں دفن ہوئی ہے؟ تو اس میں کریکٹ آپشن آپشن سی ہے، ابو ابوا یعنی اس میں کریکٹ آپشن یہی ہے۔ کوشچن نمبر 75، واٹ از دا شارٹ کٹ کی فار فائنڈ اینڈ ریپلیس ڈائلاگ باکس؟ تو اس میں جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے آپشن اے یعنی کنٹرول پلس ایچ، اس میں صحیح آپشن ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے کوشچن نمبر 76، دا گریٹسٹ رولر اینڈ ایڈمنسٹریٹر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کنکرڈ بلینک اسکوئر میلز ڈیورنگ ہز 10 ایئرس خلافت؟ تو اس میں جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے آپشن بی۔ نیکسٹ کوشچن پہ آتے ہیں۔ نیکسٹ کوشچن ہے کوشچن نمبر 77، دا کنٹری وداؤٹ اینی ریٹن کانسٹیٹیوشن از یو کے؟ اس میں کریکٹ آپشن یہ ہے، اور سعودی عربیہ اگر ہوتا تو وہ بھی اس میں صحیح ہوتا۔ نیکسٹ کوشچن ہے کوشچن نمبر 78، بلینک از دا اولڈیسٹ آف نان سائنسز؟ تو اس میں کریکٹ آپشن ہے ایسٹرانومی۔ تو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ سب دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ جن دوستوں کو ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کیا کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔